أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامک ورلڈ آن لائن چینل کی طرف سے تمام ویورز کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز آج کی ویڈیو میں ایک خاص وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جتنی بھی بڑی حاجت ہو جتنی بھی بڑی پریشانی ہو اس وظیفے کے کرنے کی برکت سے انشاءاللہ عز و جل وہ حل ہو جائے گی وظیفہ بتانے سے پہلے ذکر الہی کی فضیلت آپ کو بتائیں گے اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں اے ایمان والوں اللہ کو بہت یاد کرو اور صبح شام اس کی پاکی بیان کرو پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں آیت مذکورہ میں صبح شام اللہ کا ذکر کرنے کو کہا گیا ہے کیونکہ دن کی ابتدا صبح سے ہوتی ہے اور رات کی ابتدا شام سے ہوتی ہے جس کا آغاز اچھا ہو اس کا انجام بھی اچھا ہوتا ہے صبح و شام ملائکہ روز و شب کے اکٹھا ہونے کا وقت ہے اس لیے ہمیں چاہیے کہ صبح شام اللہ کا ذکر کریں ذکر کا مطلب بار بار یاد کرنا ہے اللہ عز و جل کی حمد و ثنا اور صفات کو دل یا زبان پر لانا ذکر الہی ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو طریقے ہمیں بتائے ہیں ان طریقوں سے پروردگار عالم کو یاد کرنا ذکر الہی کہلاتا ہے اللہ تبارک و تعالی کو یاد کرنے سے ایمان تر و تازہ ہو جاتا ہے اعمال میں استقامت پیدا ہو جاتی ہے ذکر الہی ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کیونکہ خالق کائنات کو یاد کرنا ہی انسانی زندگی کا اصل مقصد ہے اور ذکر الہی عبادت کی روح ہے اگر ہم غور کریں تو معلوم ہوگا کہ تمام عبادتوں کا خلاصہ ذکر الہی ہے نماز پڑھنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ذکر الہی ہوتا رہے تلاوت قرآن پاک بہت بڑا اجر کا باعث ہے کیونکہ یہ کلام الہی ہے اور جا بجا ذکر الہی ہے حج کی بہت بڑی فضیلت ہے مقامات مقدسہ پر حاضری دینا ذکر الہی ہے ہر عبادت میں کسی نہ کسی طرح یاد الہی ہے سب سے اعلیٰ بندگی ہے ذکر الہی اسلام کی روح ہے گویا ذکر الہی بے بہا دولت ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد کرامی ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ دنیا میں نرم نرم بستروں پر اللہ عز و جل کا ذکر کرتے ہیں جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ان کو جنت کے اعلیٰ درجوں میں پہنچا دیتا ہے پیاری بہنوں اور بھائیوں آج ہماری زبان پر طرح طرح کی باتیں جاری رہتی ہیں ہم گالیاں دیتے ہیں دوسروں کی غیبت کرتے نہیں تھکتے ہماری زبان پر گانے جاری رہتے ہیں اگر ہم غور کریں ان باتوں میں سوائے گناہ کے اور کچھ بھی نہیں اس کے بجائے اگر ہم اللہ کا ذکر کریں چلتے پھرتے بسوں میں ٹرینوں میں بیٹھے بیٹھے سبحان اللہ یا الحمدللہ کا ذکر کریں تو یہی ذکر ہمارے لیے جنت کے اعلیٰ مقام میں پہنچانے کا باعث بنے گا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اہل جنت جنت میں داخل ہونے کے بعد کسی چیز کا افسوس نہیں کریں گے سوائے اس کے جو دنیا میں بغیر ذکر الہی کے ان کا لمحہ گزرا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آقائے دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مرتبہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک جماعت کے پاس تشریف لے گئے اور دریافت فرمایا کہ کس چیز نے تم لوگوں کو یہاں بٹھایا ہے
صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اللہ عز و جل کا ذکر کر رہے ہیں اور اس بات پر اس کی حمد و ثنا کر رہے ہیں کہ اس نے ہم کو اسلام کی دولت سے نوازا. اللہ عز و جل کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے. سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا کی قسم کیا صرف اسی وجہ سے بیٹھے ہو؟ تو صحابہ کرام نے عرض کیا خدا کی قسم ہم صرف اسی وجہ سے بیٹھے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے کسی بدگمانی کی وجہ سے تم لوگوں کو قسم نہیں دی بلکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ابھی ابھی میرے پاس آئے تھے اور یہ خبر سنا گئے کہ اللہ عز و جل تم لوگوں کی وجہ سے ملائکہ پر فخر کر رہا ہے. پیاری بہنوں اور بھائیوں, ذکر الہی تمام عبادتوں کی جان ہے. ذکر الہی, اللہ کا ذکر تمام عبادتوں کا خلاصہ اور جان ہے. بلکہ اصل اور جڑ لا الہ الا اللہ ہے اور یہ عین ذکر ہے, اور دیگر عبادتیں بھی ذکر الہی سے بنی ہیں. جب انسان خدا کا ذکر کرتا ہے تو خالق کائنات بھی اپنے بندے کو یاد کرتا ہے. انسان کے لیے اس سے بڑا ثمر اور فضیلت کی بات کیا ہے کہ خالق کائنات اسے یاد کرے. اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے کہ تم مجھے یاد کرو, میں تجھے یاد کروں گا. اللہ عز و جل کو ہر لمحہ یاد رکھنا چاہیے, اور اگر ہمیشہ نہ ہو تو اکثر اوقات میں یاد کرنا چاہیے. ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اپنے رب کو یاد کرو اور اسے ڈرتے ہوئے اور پوشیدہ صبح و شام اور کسی وقت غافل نہ ہو. سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, سب کاموں سے افضل کام کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا سے رخصت ہوتے وقت تمہاری زبان ذکر الہی سے تر ہو. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ عز و جل کے نزدیک جو کام بہترین اعمال سے اور مقبول ہے اور تمہارے لیے بزرگ ترین درجہ ہے اور سونا چاندی اور صدقہ دینے سے بہتر اور افضل ہے, اور خدا کے دشمنوں کے ساتھ اس طرح جہاد کرنے سے بہتر ہے کہ تم اس کی گردنیں مارو اور وہ تمہیں مارے. اس کام سے تمہیں آگاہ کروں. تو جان نثاروں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائیے وہ کیا کام ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ ذکر الہی یعنی اللہ تبارک و تعالی کو یاد کرنا. حضور سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کو ذکر الہی دعا مانگنے سے باز رکھے تو اللہ عز و جل کے نزدیک اس کا انعام اور اس کا عطا کرنا اس مانگنے والے کے انعام و عطا سے بہتر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ خدا کو یاد کرنے والا خدا کو نہ یاد کرنے والوں میں ایسا ہے جیسا مردوں میں زندہ, جیسے سوکھی ہوئی گھاس میں ہرا درخت, اور جیسے جہاز سے بھاگ جانے والوں میں ثابت قدم رہنے والا غازی ہے. پیاری بہنوں اور بھائیوں, ہر لمحہ اللہ تبارک و تعالی کی یاد میں گزاریں, ہر لمحہ اللہ کی حمد و ثنا کریں, اور ہمارا آج کا وظیفہ بھی اسی حوالے سے ہے. وظیفے کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں. کرنا آپ نے یہ ہے کہ دن کے کسی بھی حصے میں آپ نے وضو کرنا ہے, اس کے بعد 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے, اس کے بعد آپ نے
یہ تین اسماء مبارک پڑھنے ہیں، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یہ تینوں اسماء آپ نے 100 100 مرتبہ پڑھنے ہیں. اول آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد یہ تینوں اسماء 100 100 مرتبہ پڑھنے ہیں، اس کے بعد پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اللہ تبارک و تعالی سے اپنے مقصد کے لیے دعا مانگنی ہے. تو انشاءاللہ عزوجل جس مقصد کے لیے آپ دعا مانگیں گے تو اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائیں گے. ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی دلی اور جائز خواہشات کو پورا فرمائے. آمین ثم آمین.